वेलकम बैक। साबिक वजीर आजम के प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान ने 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल में बयान रिकॉर्ड करा दिया। नैब की जानिब से आजम खान को तहरीरी सवालनामा भी दिया गया। जराये के मुताबिक आजम खान नैब रावलपिंडी मेलोडी ऑफिस में पेश हुए। नैब ने आजम खान को पहले भी तलबी का नोटिस जारी किया था, लेकिन वो पेश नहीं हुए थे। जराये का कहना है आजम खान 2.5 से 3 घंटे नैब रावलपिंडी में मौजूद रहे और मुख्तलिफ सवालात के जवाब दिए। जराये का कहना है आजम खान से सवाल किया गया कि क्या काबीना इजलास में एनसीए का खत किसी को दिखाया गया था और चेयरमैन पीटीआई से इस खत के हवाले से क्या कहा था। आजम खान चंद दिन में सवालात के तहरीरी जवाबात जमा करवाएंगे। लाहौर की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत में 9 मई के मुकदमात की समाअत हुई। जेआईटी ने चेयरमैन पीटीआई को कसूरवार करार दे दिया। स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने अदालत को बताया पुलिस ने जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से तफ्तीश मुकम्मल कर ली है। चेयरमैन पीटीआई की जमानत खारिज करके जिस्मानी रिमांड की सदा कर दी। लाहौर हाई कोर्ट में चेयरमैन पीटीआई के पंजाब के मुकदमात यकजा करने और कार्रवाई रोकने की दरखास्त पर समाअत हुई। अदालत ने चेयरमैन पीटीआई को मुकदमात में तादीबी कार्रवाई से रोकने का हुक्म वापस ले लिया। जस्टिस आलिया नीलम ने साबिक वजीर आजम की दरखास्त पर समाअत की। चेयरमैन पीटीआई के वकील इंतजार हुसैन पंजौता एडवोकेट ने कहा सीनियर वकील दस्तयाब नहीं, मोहलत दी जाए। सुप्रीम कोर्ट ने सिविलियन के मिलिट्री ट्रायल पर हुक्म इम्तना की इस्तदा मुस्तरद कर दी। अटॉर्नी जनरल ने अदालत में कहा आर्मी एक्ट पर बुनियादी इंसानी हकूक का इतलाक नहीं होता। क्वेटा वकील कत्ल केस की एफआईआर कलअदम करार देने का केस। चेयरमैन पीटीआई की अपील पर समाअत करने वाला सुप्रीम कोर्ट का बेंच तब्दील। बेंच में जस्टिस मुसरत हिलाली की जगह जस्टिस अली मजहर को शामिल कर लिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने चेयरमैन पीटीआई को 24 जुलाई को तलब कर रखा है। पहले दिन से कह रहे थे साइफर ड्रामा है। सिंध असेंबली में इजहार ख्याल करते हुए सूबाई वजीर शर्जील मेमन ने कहा पीटीआई चेयरमैन और शाह महमूद कुरैशी ने मुल्क की सालमियत दांव पर लगाई। 2 नैरेटिव पेश करने की कोशिश की इमरान खान ने। किस हमको बोला कि मुझे फला मुल्क की वजह से हटाया गया है। इंटरनेशनल लोगों को कहता गया कि हम इदारों पर उसे इल्जाम लगाए। ये हो शाह महमूद कुरैशी हो, लोगों ने खुल के मुल्क के सालमियत को दांव पे लगाया है। सख्त से सख्त जो है कानूनी कार्रवाई इस जैसे लोगों के खिलाफ होनी चाहिए। पीटीआई के मेंबर जो रूपोश हैं या किसी डर की वजह से या किसी खौफ की वजह से असेंबली में नहीं आ रहे, जहां पे वो तनख्वाहें ले रहे हैं, आते भी ले रहे हैं लेकिन असेंबली में नहीं आ रहे, तो उन पीटीआई के मेंबर्स को बराए मेहरबानी आपकी तरफ से एक ऑफर चली जाए कि जी आप वर्चुअल आके पार्टिसिपेट करें, जो सवालात पूछें ताकि जवाब ले दें मिनिस्टर साहिबान। उनकी लोकेशन पता चल जाएगी मैडम, इसी बहाने से कम से कम जो है उनकी लोकेशन पता चल जाएगी कहां बैठे हैं। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान की गैर रस्मी गुफ्तगू। कहा मौजूदा हालात में इंतखाबात बेसूद होंगे, आइंदा के लिए क्या लाहे अमल होगा कुछ इल्म नहीं है। सियासत से दस्तबरदार नहीं हुआ लेकिन इंतखाबात का फायदा नजर नहीं आ रहा। मौजूदा पार्लियामान ने अपने दौर में ऐसा क्या काम किया जो आवाम के लिए हो। फवाद चौधरी कहते हैं मुझे इलेक्शन होते नजर नहीं आ रहे। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 90 दिन में आइन के मुताबिक इंतखाबात नहीं हुए, आइन की शिक के मुताबिक इंतखाबात नहीं हुए, तो अब जो मर्जी कर लें। मुझे तो नजर नहीं आ रहा। तो आप क्या कंटिन्यू ये निगरान सेटअप करेगा या शहबाज शरीफ साहब करेंगे? जब आपने केपी में इलेक्शन नहीं है 90 दिनों में जो आइन की शिक थी वो खत्म हो गई, तो फिर आप जब मर्जी करें। फवाद चौधरी के खिलाफ सरकारी मुलाजमीन को उकसाने का केस। सेशन अदालत इस्लामाबाद में प्रोसिक्यूशन ने दस्तावेज फराहम करने के लिए मोहलत मांग ली। अदालत ने फवाद चौधरी से पूछा बाहर तो नहीं जाना, गिल साहब भी बाहर हैं, जिस पर फवाद चौधरी ने कहा कि गिल साहब जहां से आए थे वापस चले गए, सर हम यही हैं। फैसल चौधरी ने कहा कि ताहाल प्रोसिक्यूशन की जानिब से केस की दस्तावेज नहीं दी गई। प्रोसिक्यूशन रिपोर्ट के मुताबिक मुलजिम के फोन को फॉरेंसिक टेस्ट के लिए भेजा गया। एफआईए से मुलजिम की वॉइस मैचिंग रिपोर्ट कराई गई। मोबाइल कोड ना होने से मोबाइल फॉरेंसिक नहीं कराया जा सका। मुलजिम की दौरान गिरफ्तारी पिम्स अस्पताल से मेडिकल भी कराया गया। अदालत ने रिमार्क्स दिए जब आप मुलजिमान की वकला को कुछ देंगे ही नहीं तो केस आगे कैसे चलेगा। वक्त तो एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक।
قومی اسمبلی قائمہ کمیٹی اطلاعات و نشریات اجلاس قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی نے پیمرا ترمیمی بل 2023 متفقہ طور پر منظور کر لیا. مزید جانتے ہیں زاہد مشوانی سے. زاہد آگاہ کیجیے گا. بالکل، یہ بل متفقہ طور پر قائمہ کمیٹی نے منظور کر لیا. وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ پہلے کسی چینل کو بند کرنے کا اختیار چیئرمین پیمرا کے پاس ہوتا تھا، اور اب یہ اختیار جو ہے یہ متعلقہ جو 3 رکنی کمیٹی ہے اس کے پاس چلا جائے گا. دوسری جانب چیئرمین پیمرا بھی اس اجلاس میں موجود تھے. انہوں نے کہا کہ تمام ٹی وی چینلز اپنی آڈٹ رپورٹ جمع کرنے کے پابند ہوں گے. یہ اجلاس چیئرپرسن جویریہ ظفر آہیر کی صدارت میں منعقد ہوا. ریڈیو پاکستان ہیڈ کوارٹر میں ہونے والے اس اجلاس میں جو بل پر 2022 میں کام شروع کیا گیا تھا اس کی تفصیل بھی بتائی گئی، اور کہا گیا کہ تمام سٹیک ہولڈرز بشمول صحافی تنظیموں اور ٹی وی مالکان کے ساتھ اس پر مشاورت کی گئی. اور اس اجلاس میں پیمرا ریگولیٹری اتھارٹی بل 2023 اور پریس کونسل آف پاکستان ترمیمی بل 2023 پر بھی غور کیا گیا. اور وفاقی وزیر نے بریفنگ میں بتایا کہ پہلی مرتبہ کونسل آف کمپلینٹ میں شکایات صحافی جو ہے وہ درج کرا سکیں گے، اور ماضی میں PMDA جیسا کالا قانون لانے کی کوشش کی گئی تھی. انہوں نے کہا کہ فیک نیوز، ڈس انفارمیشن، مس انفارمیشن کی تشریح. ٹھیک ہے، اجلاس میں یہ بل متفقہ طور پر منظور کر لیا گیا. زاہد مشوانی اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں آئندہ وزیراعظم نواز شریف ہوں گے. چاہتا ہوں نواز شریف واپس آ جائیں، عدلیہ سے بھی ریلیف ملے. شہباز شریف بڑے بھائی کے تابعدار ہیں. امریکہ کا کہنا ہے پاکستان میں بنیادی جمہوری اصولوں کو سپورٹ کرتے ہیں. یہ اصول آزاد میڈیا، آزادی اظہار رائے اور اجتماع کی آزادی پر مشتمل ہے. We retain the ability to conduct our own operations in the region to ensure that regardless of any promises that the Taliban makes and regardless of their relative ability or willingness to uphold them, that we retain the right to protect American interests. We support the peaceful upholding of fundamental democratic principles such as free media, free speech, freedom of assembly. We champion the rule of law, not just in Pakistan, but around the world. These principles are the foundations for democratic elections. We appreciate the significance of the Holy Quran and other texts, so we condemn such acts as the burning of a Quran. We think they are abhorrent. وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے زراعت اور تعمیراتی شعبے پر ٹیکس نہ لگانے کی یقین دہانی کرا دی. قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے مذکورہ شعبے پر ٹیکس کی باتوں کو افواہ قرار دیا. بیچ میں سسپینڈ پروگرام ہوا، کچھ اپنے سوورن کمٹمنٹ جو ہے پچھلی حکومت نے اس کو انڈو کر دیا، تو کریڈیبلٹی پاکستان کا بہت بڑا گیپ آیا. 30 جون کو فسکل ایئر کا آخری سال تھا. میں نے پاکستان کے بہاف پہ اور گورنر اسٹیٹ بینک نے اس کو سائن کی ہے، جس کی کاپی میں نے ابھی آپ کے ریکارڈ کے اوپر نیشنل اسمبلی کے پلیس کر دی ہے کہ جب یہ نئی حکومت آئی تھی ملکی ذخائر جو تھے وہ قریباً 14 بلین کے قریب تھے. آنے والے وقت میں جو مہنگائی کا طوفان ہے اس کو تھمنا چاہیے، اس کو نیچے جانا چاہیے. اسٹیٹ بینک کی چونکہ ان کے پاس ایک ریسورس ہے، وہ مانیٹری پالیسی، ان کی یہ ورکنگ ہے کہ 2 سال میں پاکستان کی انفلیشن تو یہ 7% پہ انشاءاللہ چلی جائے گی. 2013 سے یہ راگ لاپتا رہا ہوں کہ ہم چارٹ آف اکانومی کریں، لیکن سم ہاؤ ہم وہ ابھی تک نہیں کر سکے کیونکہ ایک افواہ چلی. اور میں نے قریباً درجن اخباروں میں پچھلے چند روز میں پڑھا. ایک کیٹیگورک اسٹیٹمنٹ دے رہا ہوں، ایک بھی نیا ٹیکس نہیں لگایا جائے گا، نہ زراعت پر، نہ اپنا کنسٹرکشن ریئل اسٹیٹ. ملک میں چینی کی قیمتوں میں اضافے کا نیا ریکارڈ. چینی کی قیمت 160 روپے فی کلو تک پہنچ گئی. کراچی اور اسلام آباد میں چینی کی فی کلو قیمت 160 روپے تک ہو گئی ہے. کوئٹہ میں 152 روپے. راولپنڈی، لاہور، پشاور اور خوزدار میں چینی کی قیمت 150 روپے فی کلو ہے. سیالکوٹ میں 48، گجرانوالہ میں 146، فیصل آباد، سرگودھا اور حیدرآباد میں 145 روپے فی کلو ہے. JUI سربراہ مولانا فضل الرحمان کا وزیراعظم شہباز شریف سے ٹیلی فونک رابطہ. مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں پاکستان سمیت تمام اسلامی دنیا اپنے سفرا احتجاجاً سویڈن سے واپس بلائے. وزیراعظم اور مولانا فضل الرحمان نے OIC سے سخت اقدامات اٹھانے پر اتفاق کیا. دونوں رہنماؤں نے اتفاق کیا کہ عالم اسلام تسلسل اور منصوبہ بندی سے مسلمانوں کی دلزاری کے گناہوں نے ناپاک عمل پر نوٹس لے. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. وفات پر سیاسی، سماجی اور علمی شخصیات نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے ان کی وفات کو ملک اور ان کے خاندان کے لیے بڑا نقصان قرار دیا. صاحبزادہ سلطان احمد علی نے کہا کہ نواب آف جوناگڑھ گڑھ محمد جہانگیر خان جی نے اپنی ساری زندگی جوناگڑھ ریاست کی آزادی کے لیے وقف کی اور جدوجہد کو جاری رکھا.
نواب محمد جہانگیر خانچی اپنی ریاستی حق حاصل کرنے کے لیے کوشاں رہیں اور وہ بتائیں کہ وہ کینسر کی تشخیص ہوئی تھی انہیں اور مقامی اسپتال میں زیر علاج تھے. اسپیشل عدالت ایف آئی اے نے 26 جولائی کو چودھری پرویز الہی کو طلب کر لیا ہے. اسپیشل عدالت نے آئی جی پنجاب کو چودھری پرویز الہی کو پیش کرنے کا حکم دیتے ہوئے قرار دیا. ایف آئی اے نے نامکمل چالان پیش کیا ہے. پرویز الہی کے حوالے سے ایف آئی اے نے رپورٹ جمع کرائی لیکن شریک ملزمان مونس الہی اور جبران خان کے حوالے سے رپورٹ پیش نہیں کی. عدالت نے مونس الہی اور جبران خان کے ایڈریس، بینک اکاؤنٹس، ٹریول ہسٹری کی تفصیلات طلب کر لی ہیں. اور اب بات کریں گے پنجاب میں مانسون کا دھواندار اسپیل چنیوٹ، گجرات، جلال پور، بھٹیاں، ڈسکا اور گجرانوالہ سمیت مختلف شہروں میں نشیبی علاقے زیر آب آ گئے. سڑکیں اور گلیاں ندی نالوں کا منظر پیش کر رہی ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ivanews.tv.